السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، لرن قرآن لائیو چینل کی جانب سے ہم آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ چہرہ دھوتے وقت جو دعا پڑھتے ہیں آج وہ اس ویڈیو میں ہم سیکھیں گے۔ آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک واچ کرنا ہے تاکہ ویڈیو مکمل ہونے پر آپ کو آج کی اس کلاس میں پڑھائی گئی دعا اچھے سے یاد ہو جائے۔ لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کریں، اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے۔ شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب اپنا چہرہ آپ دھوئیں گے تو یہ دعا پڑھیں، اللهم بيض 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 وجهي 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 يوم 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 تبيض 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 وجوه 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 وتسود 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 وجوه وجوه وجوه۔ ملا کر پڑھتا ہوں، اللهم بيض وجهي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، اللهم بيض وجهي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه۔ اس کا مفہوم، اے اللہ میرا چہرہ اس دن روشن کر دیجئے گا جس دن کچھ چہرے روشن ہوں گے اور کچھ چہرے سیاہ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے سیاہ چہرے سے اور روشن چہرے قیامت کے روز ہمارے ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہماری اس دعا کو قبول فرمائے۔ آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ ٹیک کیئر، خدا حافظ۔ هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني۔